حدیث تیرے سامنے بیان کر رہا ہوں. پھر تو مجھ سے کہتا ہے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما سے ایک شخص نے پوچھا فلاں مسئلے کا کیا حل ہے؟ تو انہوں نے کہا اس کا حل یہ ہے. تو شخص نے کیا پوچھا معلوم آپ؟ کہا کہ ابو بکر اور عمر کے نزدیک کیا تھا؟ عمر ان کے والد بھی تو ہے عبداللہ ابن عمر کے. کہا ابو بکر اور عمر کے نزدیک تمہارے ابا کے نزدیک اس مسئلے کا کیا معاملہ تھا؟ تو عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ تیرے پر قوم لوط کے پتھروں کی بارش کرے, میں کہتا ہوں کہ اللہ کے رسول نے کہا اور تو پوچھتا ہے ابو بکر اور میرے باپ نے کیا کہا. میں کہتا ہوں اللہ کے رسول نے کہا اور تو مجھ سے کہتا ابو بکر اور میرے باپ نے کیا کہا. تجھ پر لعنت ہو, تجھ پر قوم لوط کے پتھروں کی بارش ہو. چونکہ نبی کا قول آنے کے بعد کسی کی نہیں چلتی, کسی کی نہیں چلتی, یہی اتباع ہے. اور نبی سے محبت کے ہم دعوے دار ہیں نا, محبت اتباع ہوتی ہے, اس کے طریقے پہ چلنے کو کہتے ہیں. محبت کے نام پر اگر مخالفت ہو رہی تو نہیں چلیں گا. نبی کے طریقے, نبی نے جو کیا جیسے کیا منورن